अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मौलाना कोकब नूरानी सुन्नी आलिम दीन है, अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी मकतबा फ़िक्र के साथ उनका ताल्लुक़ है और बड़ी बड़ी कहानियाँ सुनाते हैं। खैर, आज उन्होंने एक हदीस सुनाई है। आप कोकब नूरानी साहब की ये वाली वीडियो देख लें। बुखारी शरीफ से आपको एक हदीस सुनाना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब, ये रिश्ते में चचा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब मीलाद हुआ, पैदाइश हुई, तो इस अबू लहब की एक कनीज थी, स्लेव, लौंडी जिसको कहते हैं, नाम था सुवैबा। उसने आकर इसको खुशखबरी सुनाई कि तुम्हारे भाई हजरत अब्दुल्ला के घर बहुत खूबसूरत बेटा हुआ है। ये चचा था, भाई की वफात हो चुकी थी, इसको भतीजे की विलादत की बहुत खुशी हुई। सरदार था, आपको आज भी कोई अगर खुशी की खबर सुनाए, आप उसको मिठाई खिला देते हैं, कोई इनाम दे देते हैं। वो लौंडी थी, उसने इसको खुशखबरी सुनाई, उंगली के इशारे से उसको आजाद कर दिया कि अब तक तू गुलाम थी, अब तू आजाद है। इनाम दिया उसको। अंदाजा करें, सिर्फ मीलाद की खबर देने पर सुवैबा को गुलामी से आज़ादी मिल रही है। हम ईमान वालों को खुशी मनाने पर, नबी की खुशी मनाने पर, ईमान के साथ खुशी मनाने पर क्या जहन्नम से आज़ादी नहीं मिलेगी? इंशाअल्लाह मिलेगी। जरा देखिए, ये अबू लहब नबी पाक का बाद में दुश्मन हो गया। ऐलान नबूवत के बाद ये दुश्मन हो गया, ये भी और इसकी बीवी भी। जहन्नम का ईंधन है। कुरान में सूरत मौजूद है, तब्बत यदा अबी लहबिम व तब, आप पढ़ते होंगे। इसके मरने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने ख्वाब में इस अबू लहब को देखा। बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है 5101, हदीस का नंबर अगर आप गूगल पे या वैसे चेक करना चाहें। ख्वाब में इसको देखा तो इससे पूछा, क्या हाल है तुम्हारा? तो अबू लहब ने कहा, हर वक्त अजाब में हूं, सर से पांव तक, काश के उन पर ईमान ले आता। लेकिन जब पीर का दिन आता है, तो जिस पीर के दिन मुझे सुवैबा ने नबी की विलादत की खुशखबरी सुनाई थी और मैंने अपनी इस उंगली के इशारे से उसको आज़ाद कर दिया था, मुझे हर पीर को इस उंगली से पानी पिलाया जाता है, चश्मा जारी होता है, उसको मुंह में रख के चूसता हूं, मेरे अजाब में कमी हो जाती है। हदीस का मफहूम और बयान आपने सुना। अबू लहब चचा था, हम गुलाम उम्मती हैं। वो काफिर था, हम ईमान वाले हैं। उसने भतीजा समझकर खुशी मनाई, हम अल्लाह का हबीब समझकर खुशी मनाते हैं। उसने एक बार मनाई, हम बार बार मनाते हैं। सिर्फ एक मर्तबा भतीजा समझकर खुशी मनाने पर उस काफिर को, हर पीर को उसकी कब्र में फैज पहुंच रहा है, ईमान वाले को कितना पहुंचेगा। जी नाज़रीन, आपने कोकब नूरानी साहब की जो है ना वो वीडियो देख ली है। अब आप इसी के ऊपर एक छोटी सी वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की है, वो भी आप देख लें। ऐसी कोई हदीस है सही बुखारी में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी में अबू लहब ने अपनी लौंडी सोबिया को आज़ाद किया, जिसका फ़ायदा उस काफिर को भी मरने के बाद होता रहा, अज़ाब में तखफीफ होती रही? ये बड़ी मशहूर हदीस है, इसलिए मुझे इसका नंबर भी याद है, 5101 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक, कि अबू लहब की एक लौंडी थी सवैबा। उसने आके नबी इस्लाम की पैदाइश की खबर दी अबू लहब को कि तेरे छोटे भाई के घर, जो कि फौत हो चुका था, यतीम बच्चा पैदा हुआ, तो उसको बड़ी खुशी हुई। तो उसने खुशी में यूं इशारा करके ना सवैबा को आज़ाद कर दिया, और ये वो लौंडी है जिसने नबी इस्लाम को अपना दूध भी पिलाया था।
یعنی آپ کی آپ سمجھ لیں رضائی والدہ بھی بنتی ہے، رضائی ماں. تو عروہ جو ہے نا تابعی، جو سیدہ عائشہ کے بھانجے ہیں اور عبداللہ ابن زبیر صحابی کے چھوٹے بھائی ہیں، عروہ ابن زبیر، اسما بنت ابی بکر کے بیٹے، وہ بیان کرتے ہیں کہ یعنی ابو لہب کے گھر والوں میں سے کسی نے خواب میں دیکھا، پوچھا کیا ہوا، ان کا جب سے تم سے جدا ہوا ہوں نا کوئی اچھا وقت نہیں دیکھا، البتہ جو میں نے سویبہ کو آزاد کیا تھا نبی علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی میں، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے اس انگلی سے ایک مشروب پلاتا ہے. یہ یعنی تھوڑی سی فائدہ ہوتا ہے، عذاب میں تھوڑی بہت تخفیف ہو جاتی ہے. اب بعض لوگ کہتے ہیں یہ روایت منقطع ہے، امام بخاری نے سند نہیں بیان کی، عروہ بیان کر رہا ہے، خواب ہے، یہ وہ. ہم ان بحثوں میں نہیں پڑھتے. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، نبی علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی میں اس نے نبی سمجھ کے نہیں، بھتیجا سمجھ کے کیا تھا، اور ایک ہی دفعہ کیا تھا، ہر سال وہ لونڈیاں آزاد نہیں کرتا تھا، تو اس کا نفع اس کو پہنچ گیا. آپ بھی نبی علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی میں صدقہ اور خیرات کرنا چاہتے ہیں، ضرور کریں، ہمیں کوئی حرج نہیں ہے، آپ کریں اجتہاد اگر آپ اس سے مسئلہ نکالنا چاہتے ہیں. لیکن آپ اس مسئلے سے لوگوں کو پابند نہیں کریں گے، ورنہ تو آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ حضرت ابو بکر، عمر، عثمان و علی بھی اپنے دور کے اندر 12 ربیع الاول کے اوپر اس طرح لونڈیاں آزاد کرتے تھے. تو یا پھر آپ کہیں گے ہم بڑے عاشق رسول ہیں ان سے، تو مسئلہ آ کے وہاں پہ پھنسے گا. علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین. ان سارے مسئلوں کو پھر اجتہادی رکھیں، کتاب و سنت دین بنا کے پیش نہ کریں، اجتہاد کو دین نہ بنائیں. ٹھیک ہو گیا؟ ناظرین، آپ نے کوکب نورانی اکاڑوی صاحب کی بات کو سننی ہوگی. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ابو لہب کی طرح جو ہے نا وہ میلاد مناتے ہیں، تو اس کو اگر تخفیف ہوئی ہے عذاب میں تو ہمیں بھی ہوگی. کاش وہ یہ کہہ دیتے کہ ہم صحابہ کی طرح نبی کی سنتوں پہ چلتے ہیں، اس لیے ہم جنت میں جائیں گے. انہوں نے بتایا ہے کہ ہم جناب پکے ٹھکے جنتی ہیں، کیونکہ ابو لہب کو اگر انگلی کی وجہ سے تخفیف ہو رہی ہے تو ہم ہر سال میلاد مناتے ہیں. ہم تو جناب روضہ رسول کو بنا بنا کے گلیوں میں گھماتے ہیں. ہم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی پیروی کرتے ہیں. ہم شیخ عبد القادر جیلانی کے قصے سناتے ہیں. ہم احمد رضا صاحب کی تعریفیں کرتے ہیں. ہم مسجد میں 11ویں مناتے ہیں. ہم جنت میں جائیں گے. سبحان اللہ. آپ اگر یہ بتاتے نا ہم صحابہ کی سنتوں پہ عمل کر کے ہر پیر کو روزہ رکھتے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے اوپر چل کے ہر سنی برتھ ڈے کی جگہ عقیقہ مناتا ہے، اگر آپ یہ بتاتے کہ ہر سنی نبی کے طریقہ کے مطابق جنازہ پڑھتا ہے، آپ یہ بتاتے کہ ہر سنی نبی کے طریقہ کے مطابق بیٹیوں کا نکاح پڑھاتا ہے، اگر آپ یہ بتاتے کہ ہر سنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ کے مطابق مسجدوں میں نکاح کرتا ہے، اگر آپ یہ بتاتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز زندگی اپنا کے ہم لوگ پوری کی پوری نماز اسی طرح پڑھتے ہیں، آپ اگر یہ بتاتے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طرز کے مطابق ان کے حکم کے مطابق نماز میں صفیں بناتے ہیں، آپ اگر یہ بتاتے نبی کے حکم کے مطابق عورت اور مرد کی نماز ایک جیسی ہے، تب آپ کہہ سکتے تھے کہ جناب ہم جنت کے دعوے دار ہیں. آپ یہ کہتے کہ ہم سارے اماموں کو چھوڑ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار ہیں، ان کے اسوہ حسنہ کو زندگی کا ہم نے ہر طریقہ کار بنایا ہوا ہے، ہر جگہ پہ ہم ان کے طریقے کے مطابق چلتے ہیں، تو پھر آپ کا یہ دعویٰ سچا تھا. ورنہ یہ ساری باتیں جو آپ نے کی ہیں نا یہ ہمارے اوپر سے گزر جاتی ہیں. ہمیں آپ بات بنائیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا یہ پہلو ایسے تھا، ہم بھی ایسے کر رہے ہیں، یہ ایسے تھا، ہم بھی ایسے کر رہے ہیں. اگر آپ کہیں گے ابو لہب نے ایسے کیا ہم بھی ایسے کر رہے ہیں تو ہم آپ کی یہ بات نہیں مان رہے. ہمیں آپ بتائیں صحابہ نے یہ کیا ہم اس طرح کر رہے ہیں، صحابہ نے یہ کیا ہم اس طرح کر رہے ہیں. مرضی ہے اگے تہاڈی، ہن ناراض تے تسی ہونا ہے، مینوں پتہ ہے.